سبسکرائب کیجئے محسن اسلام یوٹیوب چینل کو اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کیجئے تاکہ ہر طرح کی اسلامک نئی ویڈیو فوراً آپ تک پہنچے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج 26 ستمبر ہے۔ ناظرین، چند گھنٹے قبل مولانا کریم صدیقی صاحب کے قریبی حافظ ادریس صاحب کے لاپتہ ہونے کی ویڈیو آپ کے صاحبزادے مولانا اسامہ ادریس نے پوسٹ کی تھی، جس میں وہ اپنے والد کے لاپتہ ہونے کی بات کر رہے تھے اور لوگوں سے رو رو کر فریاد کر رہے تھے۔ واضح رہے کہ مولانا کریم صدیقی صاحب کی گرفتاری کے بعد مولانا ادریس کو گرفتار کر لیا گیا تھا، مگر گرفتاری کی کوئی آفیشیل تصدیق ATS کی جانب سے نہیں کی گئی تھی۔ سوشل میڈیا پر بھوچال آنے کے بعد ATS نے پریس ریلیز جاری کر کے گرفتاری کی تصدیق کی ہے۔ سوشل نیوز انڈیا نے مومن ایڈوکیٹ سے بات کی تو ایڈوکیٹ نے عدالت کے ذریعے نوٹس جاری کرا کے پوچھا ہے کہ حافظ ادریس وغیرہ کہاں ہیں۔ تو اسی کے نتیجے میں آج ATS نے یہ تسلیم کیا ہے کہ مولانا کریم صدیقی کے علاوہ تینوں اس کی تحویل میں ہیں۔ سبسکرائب کیجئے محسن اسلام یوٹیوب چینل کو اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کیجئے تاکہ ہر طرح کی اسلامک نئی ویڈیو فوراً آپ تک پہنچے۔